बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये है ज़िंदगी के साथ, मैं हूँ सायरा कबीर। आज हमारे पास आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आए। वो तमाम लोग जो सोच रहे हैं कि कुछ करना है ज़िंदगी में, कुछ मौका मिल गया है, कुछ करना है, आगे बढ़ना है, कोई काम वाम अपना करना है, यानी अपना खुद का छोटा सा कोई भी किसी भी किस्म के किसी भी नौयत का बिज़नेस होना चाहिए। आज हम उसी हवाले से शो करें क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आखिर अपना कारोबार स्टार्ट किया कैसे जाए। वो जो खौफ होते हैं दिल में कि पता नहीं चले ना चले, पता नहीं कुछ हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, पैसों का क्या सिस्टम होगा, हमारी तो अकाउंटिंग बहुत बुरी है, इस पे हिसाब किताब कैसे क्या करेंगे, बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, बहुत सारे खौफ होते हैं। आज हम अपने शो में इसी हवाले से बात करेंगे कि अगर आप अपना कोई कारोबार स्टार्ट कर रहे हैं तो कैसे स्टार्ट करना चाहिए। अगर आप घर पे बैठी हैं, बहुत सारी ख़वातीन घर पे बैठ के अपने बेकिंग करती हैं, कपड़े बना के बेच रही हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत सारे बिजनेसेस कर रही हैं, तो आज हम इन तमाम चीज़ों के हवाले से भी बात करेंगे। हमारे पास आज बहुत ख़ास मेहमान आ रहे हैं, वो लोग जिन्होंने अपना ख़ुद का बिज़नेस स्टार्ट किया है। व्हाट ऑल डिड दे हैव टू गो थ्रू, क्या कुछ उनको बेयर करना पड़ा, किस तरीके से उन्होंने बेसिकली अपने कारोबार का आगाज़ किया, इस हवाले से आज बात करेंगे। अगर मैं ये कहूँ, कई लोग कहते हैं कि अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती, आज हम आपको एक बात ज़रूर सिखाएंगे और वो ये, अपॉर्चुनिटी ढूंढने से अपॉर्चुनिटी मिलती है, बैठ के बात करने से अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। सोचते रहेंगे तो सोचते ही रह जाएंगे। वो लोग जो होते हैं ना, जो कर गुज़रते हैं, उनके लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं होता है। कहते हैं ना, इम्पॉसिबल को कहें आई एम पॉसिबल, तो जी हाँ, नामुमकिन को कहें बिल्कुल मुमकिन है। तो बस आप इस पे बिलीव रखें, अपना प्लान बनाएं और आगे जाएं। कैसे करना है, हमारे पास यहाँ पे एग्जांपल्स होंगे, इनसे बात करेंगे हमारे मेहमानों से। आप कहीं ना जाएगा, लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, मिलवाएंगे आपको बहुत ही ज़बरदस्त मेहमानों से। तो स्टे विद अस, वी विल बी राइट बैक। वेलकम बैक टू ये है ज़िंदगी। हमारे साथ हमारे पहले मेहमान आज के आ चुके हैं। कौन है? चूँकि हम बात कर रहे हैं अपना कारोबार करने के हवाले से, तो एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है जिन्होंने नौकरी भी की और अब अपना काम भी कर रहे हैं। पहले तो थोड़ा सा डिफरेंस भी मालूम करेंगे कि अपने काम में क्या फ़ायदे होते हैं या क्या नुकसान होता है, और दूसरा किसी और के लिए काम करने में क्या नुकसानात होते हैं मालूम करेंगे, बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है द CEO एंड co-founder ऑफ सीड वेंचर्स। लेट्स वेलकम ऑन आवर सेट विद अस वी हैव फराज खान। अस्सलाम वालेकुम फराज, हाउ आर यू? एब्सोल्युटली फाइन। किसी ने आपको बताया कि आप अली हैदर से बहुत ज़्यादा मिलते हैं? जी बोला है ना, जब मैं आपका बहुत कोई यंग ताल्लुक है? कोई ताल्लुक नहीं है मेरा। मैं कैसे पूछ लूँ, कोई कन्फ्यूजन अगर है तो पता चल जाए। मीडिया से वैसे कोई ताल्लुक? आप नहीं जानना चाहेंगी। अच्छा, मैं पाकिस्तान का शायद दूसरा वीजे था एक ज़माने में। रियली? हाँ, उस वक्त लंबे लंबे बाल हुआ करते थे और सड़क पे माइक लेके जाके लोगों के इंटरव्यूज करना। Oh my God! So there's a talented person sitting right here. There's skeletons in the closet. Oh, skeletons in the closet, जो अभी हमने आज किसी तरीके से मालूम कर लिए। देखें आप ज़रा, हवा में तीर चलाने के फ़ायदे चेक करें आप। तो भाई फराज जो है, इनका ताल्लुक बैंकिंग इंडस्ट्री से था कुछ अरसे पहले, कुछ अरसे को भी अब काफ़ी टाइम हो गया माशाल्लाह से। अब हमेशा 14 साल हो गए। तो नौकरी और कारोबार, नौकरी के क्या फ़ायदे नुकसान, कारोबार के क्या फ़ायदे नुकसान? नौकरी का फ़ायदा ये है कि आप किसी और के एक्सपेंस पर आप सीख सकते हैं। ओके, बिल्कुल, सबसे बड़ा फ़ायदा। नुकसान ये है कि अगर आपको उसकी आदत पड़ जाए तो फिर आप ज़िंदगी में और कुछ करने के काबिल नहीं रहते। ये बहुत ऑनेस्ट मैं आपको एनालिसिस बता रहा हूँ, क्योंकि हर बंदे में या हर चाहे वो मर्द हो या औरत हो, उसमें एक इनिशिएटिव होता है, एक ज़ील होती है। और नौकरी जो है या किसी और के लिए काम करने से वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है और दबती जाती है एट टाइम्स। एब्सोल्युटली। और एक वक्त आता है कि वो दब के गला घुट जाता है उसका, फिर आप कभी कुछ नहीं कर सकते। ऑल्सो द एबिलिटी टू टेक रिस्क, वो उसमें भी आपको इतना ज़्यादा खौफ रहता है कि देन यू आर नेवर एबल टू टेक दैट स्टेप, राइट? बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि
जैसे जैसे आप अपनी नौकरी में कंफर्टेबल होते जाते हैं तो आपका जो रिस्क एपेटाइट है वो कम होता जाता है। और फिर एक वक्त आता है जब आप पे जिम्मेदारियां इतनी हो चुकी होती हैं, आपके बच्चे हो चुके होते हैं, आपके फाइनेंसेस हो चुके होते हैं, आप बोलते हैं यार कौन अपना कारोबार शुरू करे, बस लगे रहो। और ये बड़ी ख़तरनाक स्टेज होती है क्योंकि आप पता नहीं कितने इनिशिएटिव्स, कितने टैलेंट्स को जो अल्लाह ताला ने आपको दिए हैं, आप उसी को मार के बड़ी ज़्यादती कर रहे हैं आप, न सिर्फ अपने साथ बल्कि बाकी लोगों के साथ। बहुत सही बात है, और आप अपना इनिशिएटिव नहीं लेते हैं, एंड आई थिंक यू स्टॉप लिविंग लाइफ, क्योंकि जब आप ज़िंदगी जीते हैं तो वो तो रिस्क, और वो रिस्क लेने वाला एलिमेंट भी होता है, उसमें जो दिल की धड़कनें ऐसा लगता है कि मुंह से निकल आएंगी, वो तमाम चीज़ें होती हैं। जब तक वो ना हो समझ जाइएगा कि हम मरने के करीब पहुंच रहे हैं। अगर बात करते हैं अपने कारोबार के हवाले से, बहुत सारे खौफ अटैच्ड होते हैं। वो लोग जो कि मुझ जैसे हों, हम नौकरी पेशा लोग हैं, हमेशा से नौकरी की हुई है, तो डर लगता है कि करेंगे तो स्टार्ट कैसे करेंगे, हाउ डू यू स्टार्ट, लाइक किसको बोलेंगे, कौन ख़रीदेगा, और अगर बहुत सारा पैसा नहीं है तो कहाँ से पैसे लेकर आएंगे इनिशियल स्टार्टअप। ये वो सारे सवाल आते हैं जो कि जब भी कोई लड़का या लड़की या कोई मर्द या औरत ये इस तरफ जाता है तो उसके जहन में सवाल आते हैं। वैलिड सवाल है। मैं आपको थोड़ा सा एक स्टेप पीछे लेके जाऊंगा। पाकिस्तान में कोई 150 से ऊपर की यूनिवर्सिटीज़ हैं, तकरीबन 2 मिलियन ग्रेजुएट्स हर साल निकलते हैं, जिनमें से 2.5 लाख के करीब प्राइवेट सेक्टर ले लेता है, 2 लाख के करीब पब्लिक सेक्टर में अब्जॉर्ब हो जाते हैं, 50,000 के करीब बाहर चले जाते हैं। सो 15 लाख बच्चा अनएम्प्लॉयड रहता है और उसको पता नहीं होता कि वो क्या करे। और उसके इस 15 लाख बच्चे के यही सवाल हैं कि क्या करूं, नौकरी तो मिल नहीं रही है, पैसे कहाँ से आएंगे, गिर गया तो क्या करूँगा, अम्मा अब्बा ने इतने पैसे लगाए हैं मेरी पढ़ाई पे, इतनी सारी एक्सपेक्टेशंस हैं, अगर मुझे नौकरी ना मिली, या then that feeling of failure attached which eventually leads to depression, और फिर मास्टर में वो बुराइयां आती हैं जो हम देखते हैं, सुसाइड हो गया, ये गलत काम की तरफ निकल गए, गलत आदतें पड़ गई। तो अब इसको किस तरीके वन एट अ टाइम आप लेकर चलेंगे हमारे साथ? सारा मैंने जब अपना काम शुरू किया अपने बिज़नेस पार्टनर खुसरो अंसारी के साथ, तो ये सारे वो सवालात थे जो कि जहन में आए। हमने बेइंतहा कारोबार शुरू किए, में से तकरीबन 50% नाकाम हो गए, लेकिन हम डटे रहे, और जो बाकी 50% कामयाब हो गए उसने हमें ये कॉन्फिडेंस दिया कि हम ये काम न सिर्फ अपने लिए कर सकते हैं बल्कि पाकिस्तान के जो यूथ है या ग्रास रूट्स में जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, जैसे ठेले वाला, परचून की दुकान वाले, छोटे कारोबारी, उनके लिए भी कर सकते हैं। और हमने कहा कि यार हमने क्या मिस्टेक्स की थी या हमें किन किन चीज़ों की कमी थी कि अगर होती तो शायद हम बेहतर कर लेते। तो हमने रियलाइज़ किया कि ट्रेनिंग्स की बहुत कमी थी, नो हाउ इंक्यूबेशन एक टर्मिनोलॉजी होती है जिसमें आपके आइडिया को 3-4 महीने के तक पकाया जाता है, जिसके अंदर आप सोचते हैं अगर ये गलत हो गया तो क्या होगा, वो गलत हो गया तो क्या होगा। मेंटरिंग, यानी जो इंडस्ट्री के टॉप के लोग हैं वो आके आपको वॉलंटियर बेसिस पे आपको समझाएं कि ये कारोबार किस तरीके से किया जाए। ये वो चीज़ें थी हमारे ज़माने में नहीं थी। बिल्कुल। अब हम ये वो सारी चीज़ें पाकिस्तान में लेकर आ गए। अब ये हो रहा है, बहुत हो रहा है जी। गवर्नमेंट भी कर रही है, प्राइवेट सेक्टर भी कर रही है, हमारे जैसे इदारे भी कर रहे हैं, चाहे वो ख़वातीन के लिए हों, चाहे वो हब में काम कर रही हों, आर्टिसंस हों, चाहे वो परचून की दुकान और ठेले लगाने वाले हों, चाहे वो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स हों, हर तरफ ये काम हो रहा है। लेकिन फराज, ये बात बोलनी पड़ेगी, वैसे मुझे नहीं पता था ये हो रहा है, एंड आई एम श्योर आप लोगों को भी नहीं पता होगा, बहुत कम लोग जानते हैं। और आज बेसिकली इनको यहाँ बुलाने का और दावत देने का मकसद ही है कि हम जानें कि हम इनका जिस तरह इनकी कंपनी है उससे हम किस तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं अपने कारोबार को आगे लेकर जाने में या स्टार्ट करने में, या अपने फेयर्स को किस तरीके से हम बेसिकली हैंडल करें या मैनेज करें। तो अब स्टार्टिंग सीड वेंचर्स माशाल्लाह से वैसे तो 14 साल से काम हो रहा है, लेकिन इन दिस अम्ब्रेला अंडर दिस नेम सीड वेंचर्स के 7 साल से कर रहा है। सीड वेंचर्स क्या कुछ करता है ये बताएं। सीड वेंचर्स 3 स्पेसिफिक एरियाज पे काम करता है। 3, तो वो तमाम लोग जो इस पे रिलेट कर सकते हैं तो इस पे आप देख लीजिएगा अगर इट फॉल्स ऑन योर वो ग्राउंड। अगर आप यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स हैं, ठीक है, आपके पास कोई बिजनेस आइडिया है, कोई आपने इन्वेंशन की है, या आप कोई किसी सोशल चैलेंज को बिजनेस के थ्रू सॉल्व करना चाहते हैं, जैसे कि आपके घर के इर्द गिर्द या आपके मोहल्ले में
बहुत ज़्यादा कचरा है या बिजली की कमी है और आपके पास एक यूनिक आइडिया है कि आप इस मसले को कैसे सॉल्व कर सकते हैं एक बिजनेस के थ्रू, जिसको सोशल एंटरप्राइज कहते हैं। हमारी ऑर्गेनाइजेशन इसमें आपको बहुत ज़्यादा असिस्ट करती है। आपके बिजनेस आइडिया को इंक्यूबेट भी करते हैं और अगर वो आइडिया आप में इतना दमखम है कि एक लेवल पे लेके आ जाएं, फिर आपको फाइनेंसिंग भी करते हैं। वी एक्चुअली हेल्प यू गेट लोकल इन्वेस्टमेंट्स, लोकल सिंडिकेटेड इन्वेस्टमेंट्स, जो बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं और वो अब पाकिस्तान में बेसिकली प्रॉपर्टी और स्टॉक से हट के हालात माशाल्लाह बहुत बेहतर हो रहे हैं। अब इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो बेहतर बिजनेसेस में। उनको पता है कि यार पाकिस्तान में टैलेंट भी है, पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं और पाकिस्तान में हमारे जैसे इदारों के स्ट्रक्चर्स भी हैं, तो वो भी बहुत फोर्थ कमिंग है टू इन्वेस्ट। फराज की इस बात को काइंडली आप ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे चला दें, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे भी कहते हैं कि पाकिस्तान में कोई कुछ रखा ही नहीं है, ख़ास तौर पे वो लोग जो पाकिस्तान से बाहर हैं। तो मैं बोलती हूँ आई थिंक आप लोगों को अपना दिमाग खोलने की शदीद ज़रूरत है, क्योंकि इट इज़ अ फैक्ट जो हम बचपन से पढ़ते आए हैं कि जहाँ पे भी गैप होता है वहाँ पे अपॉर्चुनिटी होती है। तो पाकिस्तान में तो बहुत अपॉर्चुनिटी है, हर किस्म की अपॉर्चुनिटी है एंड देयर इज सो मच टू डू, डिमांड भी है। सो यस, यहाँ आए, काम करें और ये यहाँ तमाम कई दुनिया भर में बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ वो एक स्टैटिक पॉइंट पे आ गई, यहाँ पे हमारे तो ग्रोइंग इंडस्ट्री है। तो आप लोग जैसे जैसे इंडस्ट्री ग्रो करेगी वैसे वैसे आप लोगों को भी बढ़ने का मौका मिलेगा। वी हैव अ कॉलर, लेट्स क्विकली टेक द कॉल एंड देन अपनी बात को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मैं डॉक्टर एजाजी बोल रहा हूँ। कैसे हैं डॉक्टर एजाजी? बस अल्लाह का शुक्र, थैंक यू। जी सर। अच्छा, इस तरह बड़ी अच्छी डिस्कशन भी हो रही थी और मुझे बड़ी खुशी हुई है। मैं सॉरी अभी जस्ट थोड़ी देर पहले खोला, मैं नाम नहीं जानता, ये आपके जो मेहमान हैं फराज खान, लेकिन इनका जी फरहान खान। अच्छा, फराज, ये मुझे लगता है बहुत अच्छा इन्होंने इनिशिएटिव लिया है और आई होप के दिस इज गोइंग टू ग्रो। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आई रिमेन्ड प्रोफेसर एंड आल्सो द एडमिनिस्ट्रेटर इन द यूनिवर्सिटीज। मैंने एक चीज़ शिद्दत से नोट की है जी कि हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर एक होप सी दिला देते हैं कि जब आप पढ़ लेंगे तो आपको एक ऑफिस मिल जाएगा और आपकी एक जॉब हो जाएगी। बिल्कुल। उनको स्ट्रगल नहीं सिखाते। मैं मिसाल के तौर पे पिछले 6 महीने से ढूंढ रहा था कुछ इंटर्नीज जो मेरे साथ कुछ अर्सा काम करें। मैं मतलब उनको 10-12 हज़ार रुपया खर्चा भी देने को तैयार था, लेकिन नॉट अ फुल सैलरी। मुझे बड़ी डिफिकल्टी हो रही है कोई बंदा मिला। आते हैं 2-4 दिन काम करते हैं, उसके बाद फिर आते ही नहीं। क्या बात है। प्रॉब्लम ये है कि हमारा एजुकेशन सिस्टम जो है वो आपको पढ़ा तो रहा है, एफर्ट करना नहीं सिखा रहा, लेकिन रियल लाइफ के लिए प्रिपेयर नहीं सिखा रहा। हाँ जी, अपने को एस्टेब्लिश करना नहीं सिखा रहा। ये जो आप प्रोग्राम्स की बात कर रहे थे कि स्ट्रीट साफ भी करें और इस तरह के प्रोजेक्ट्स, तो हमारे बच्चे इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं। इस वजह से बड़ी प्रॉब्लम, मैं इस किस्म के बहुत से काम कर चुका हूँ, मुझे बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ है कि पता नहीं क्या एजुकेशन में इतनी गड़बड़ है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो इस किस्म का काम करने को तैयार ही नहीं है और एक दूसरे को ताना देते हैं कि तुम क्या कर रहे हो। बिल्कुल ठीक। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि तमाम जो अदारे हैं इनके साथ मिलके बैठ के जरा इसके ऊपर जो है डिस्कशन करके हमारे जो करिकुलम है उसके अंदर इसको इंटीग्रेट करने की जरूरत है। बिल्कुल, स्टूडेंट्स को काम करने का और मेहनत करने की आदत पड़े कि वो इनिशिएटिव ले सके। बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया, बहुत शुक्रिया आपका। वी हैव अनदर कॉल। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही है? मैं मिसेस खान बात कर रही हूँ कराची से। जी, कैसी हैं आप? जी, मुझे फराज साहब से कहना है कि थैंक्स कि ये मैंने टीवी प्रोग्राम ऑन किया और मुझे पता चल गया। मैं पिछले 4-5 महीने से काम करना चाह रही हूँ और मैंने नेट पे भी सर्च कर दिया। इसी तरह जो मॉर्निंग शोज में जो बताते थे कि विमेन एक्स है, दिस एंड दिस, इट्स वेरी डिफिकल्ट कि आप उनसे कांटेक्ट करें, परस्यू करें, बहुत मुश्किल है। मतलब हमें चीज़ें तो पता चल जाती हैं। ओके। लाइक अगर मुझे फाइनेंसिंग की ज़रूरत है या अगर मैं फाइनेंसिंग की नहीं भी है, मुझे एक गाइडलाइन की ज़रूरत है कि मैं यहाँ जाऊँ, वहाँ जाऊँ और ये काम शुरू करूँ। देखिए, आइडियाज़ तो आपके ब्रेन में होते हैं, लेकिन उनको जनरेट के लिए तो कोई ज़रूरत होती है ना। ठीक है, सही है, ज़बरदस्त।
آپ کے اس پوائنٹ کو بھی ہم آگے ڈسکس کر دیں گے, بالکل کریں گے. آئی ٹوٹلی اگری وتھ یو ود ریگارڈ ٹو کہ آئیڈیاز دماغ میں ہوتے ہیں, لیکن اس آئیڈیا کو جب تک آپ پیپر پہ نہیں ڈالیں گے تب تک اس کی جو نٹی گریٹی بٹس ہوتے ہیں نا وہ سمجھ میں نہیں آئیں گے. اور پھر آپ جب ایک دفعہ لکھنا شروع ہوں گے آپ کو پتہ چلے گا اچھا اس پہ تو یہ بھی ہو سکتا ہے, اس پہ تو وہ بھی ہو سکتا ہے. سو یس, اس کو کہتے ہیں ایک بزنس کیس, ایک بزنس پلان وچ از ویری امپورٹنٹ. اور یہ صرف بڑے بینکوں کی بات نہیں ہے, یہ ہر نوعیت کے بزنس کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنا جو آئیڈیا ہے دوسرے تک شیئر کر سکیں. وقت ہوا ایک بریک کا, بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے تو ہمارے پاس جو پہلے کالر تھے ان کے بھی باتوں سے ہم اس پہ بھی کمنٹ لیں گے آپ سے. ویلڈ کوسچنز ہیں, ویلڈ آبزرویشنز ہیں دونوں کے. سو ہم ضرور ڈسکس کریں گے, کہیں نہ جائے گا. آج کا ٹاپک بہت انفارمیٹیو ہے اینڈ آپ لوگوں کی زندگی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہو سکتا ہے. سو پلیز اسٹے ٹیون, وی ول بی بیک ویری شارٹلی. ویلکم بیک ٹو یہ ہے زندگی. بہت ہی انٹرسٹنگ کالرز آئے تھے لاسٹ بریک سے پہلے اور بہت مزے کی باتیں کی جس کو آج ہم ضرور ایڈریس بھی کریں گے. لیکن اس سے پہلے ملوانا چاہتی ہوں آپ کا ہمارے آج کے دن کی سیکنڈ گیسٹ سے. کون ہے؟ آئی تھنک ہم سب کی زندگی کے لیے ایک حل لے کر آئی ہیں, جو کہ میں نے اور میرے ساتھ جو فراز ہیں یہاں پہ, ہم نے تو کہا بھائی یو گاٹ 2 کسٹمرز رائٹ. یا کراچی ہو یا کوئی بھی شہر ہو, ہم شہر ہو یا گاؤں ہو یا دیہات ہو, جہاں جاؤ ایک پرابلم آتی ہے, کہیں نہ کہیں کسی نہ کہیں سے گھر سے کوئی نہ کوئی آواز آتی ہے چیخ کی. یہ میں ڈومیسٹک وائلنس کی بات نہیں کر رہی, انسانی کیڑوں کی بات نہیں کر رہی, میں اصل کیڑوں کی بات کر رہی ہوں. جی ہاں, کوکروچز ہوں یا چپکلیاں ہوں یا اللہ جانے کوئی بگ ہو, بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں جو ہم پریشان ہو جاتے ہیں ان مسئلوں کو لے کر. اور جب جاتے ہیں کسی بھی پیسٹ کنٹرول کے پاس اور اسے بولتے ہیں کہ بھائی یہ صحیح کر دو, یا تو علاج نہیں ہو پاتا, یا بی ایسا علاج ہوتا ہے کہ وہ انسان یا وہ کیڑے مکوڑے تو دور کی بات ہے, انسان بھی بیچارے ہلاک ہو جاتے ہیں. اس حوالے سے آج بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں, شی از the CEO and co-founder of 40Fix Pest Control. Let's welcome with us we have سمینا فیصل خان. السلام علیکم سمینا. وعلیکم السلام. لڑکی ہو کہ پیسٹ کنٹرول کا کام کر رہی ہو, کسی نے کہا نہیں ہے؟ لوگوں نے کہا تھا کہ اچھی جاب ہے, اچھا کریئر ہے, پھر بھی کیڑے مارنے کا شوق کیوں ہے؟ سو یوزلی ہم لڑکیاں تو جیسے کیڑے نظر آتے ہیں 200 میل دور بھاگ جاتی ہیں. ایگزیکٹلی. تو being a victim myself and my family, so that's what triggered me to get into this field. And لڑکی ہوتے ہوئے I was more familiar with میرے گھر کے سارے مسائل, and since I was a working woman I had to face all these issues of getting my odd jobs at home getting done. And my mom used to call me and bug me all the time کہ آج یہ کام کروانا ہے, وہ کام کروانا ہے. And then it got worse when we were infested with bed bugs at home and termites. And my mom اور ہماری مطلب امی نے جو ہے وہ کسی بھی ایک سروس پرووائڈر سے سروس لی, اینڈ انہوں نے 24 گھنٹے تک کے لیے گھر بند رکھا, all the fumes and all. اس کے بعد جب وہ گھر کھلا رات کو, ہم جب گھر میں گئے تو بہت ساری اگلے دن ان کے ساتھ ساتھ میری 3 بہنیں جو ہیں we ended up in hospital کے emergency room. And the doctors told us that they've got some food poisoning or something. Toxicity کی وجہ سے نہ ہی ہمیں کوئی precautions بتائے گئے تھے, نہ کوئی سیفٹی میجرز بتائے گئے تھے جس وجہ سے ہم اس چیز کو اوائڈ کرتے ہیں. Oh my God. So anyways, alhamdulillah they were fine. But on that point onwards I started my research on pest control کہ کوئی تو طریقہ ہوگا, کوئی تو سیفٹی میجرز ہوں گے اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے. ظاہر ہے میرے ساتھ ہوا تو ڈیفینیٹلی کراچی میں یہ اور لوگوں کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا. یہ تو آپ نے بہت بڑا, بہت ہی امیزنگ انیشیٹو لیا ہے, بیکاز جب انسان کسی چیز سے خود سفر کرتا ہے دیٹس وین یو ریئلائز کہ بھائی یہاں پہ تو بہت روم ہے فار امپروومنٹ, یہاں پہ تو بہت کچھ کرنا باقی ہے. اینڈ اگر آپ نے اپنے ایکسپیرینس کے حوالے سے بات کریں تو جی ہاں, بہت سارے لوگ ہمارے یہاں تو اللہ معاف کرے لڈو کھا کے بھی لوگ ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کر کے. تو یہ ہیں بھی ٹاکسک آف کورس. یہ اس کی فیومز ویسے اگر ہم نارمل پیسٹیسائڈس بھی یوز کرتے ہیں تو منع کیا جاتا ہے کہ بچوں کو ہٹاؤ, دور کرو. وہ الگ بات ہے, ہمارے یہاں کے پیسٹیسائڈس نارمل مکھی بھی نہیں مار سکتی, لیکن اسمیل پھر بھی آتی ہے. اینڈ وی ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. اس حوالے سے ہم آف کورس مزید بھی بات کریں گے آپ سے, لیکن آئی تھنک آئی گاٹ کالز, سو لیٹس کوئکلی ٹیک کالز. ہیلو ہیلو. السلام علیکم. السلام علیکم, کون بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں, میں ٹیپو شاہ بات کر رہا ہوں. کیسے ہیں آپ؟ میں بہت مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت. اور
آپ سب کو مبارک ہو, اچھا دن ہے, اور آج میری بات فراز خان سے ہو رہی ہے اور میں کافی دور سے بات کر رہا ہوں. اور میں یہ بتانا چاہوں گا کہ فراز کو پتہ نہیں اس وقت وہ سوچ رہا ہوگا کہ نام جو ہے وہ کچھ فیملیئر ہے. میں فراز کو 1991 پہ لے کے جاؤں گا. عسکری میں فراز ہوتے تھے اور میں آج بیٹھا ہوا, I was just doing my work and I saw his face, مجھے ان کی شکل نظر آئی تو میں نے کہا یہ تو مجھے جانی پہچانی نظر آ رہی ہے. تو مجھے یاد ہے فراز بہت چھوٹے ہوتے تھے اور بڑے he used to be the decent person in the whole block. اور میں ویسے تعریف نہیں کر رہا مگر مجھے بڑا یقین بھی تھا اور آج پروف بھی ہو گیا ماشاءاللہ کہ انہوں نے اپنی زندگی جو ہے وہ اپنی محنت سے کہاں بنا دی ہے. اور ہم یہ بچپن کی یادیں ہیں جو ابھی ان کے ذہن میں گھوم رہی ہوں گی. آئی کین سی ہز ایکسپریشن, مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ وہ یاد کریں. اور میں صرف کیونکہ ٹائم بھی شارٹ ہوگا تو میں آئی جسٹ وانٹ ٹو گیو ہم کہ گیٹ بیک ان ٹچ, مجھے پتا ہے کس طرح. اور دوسرا یہ ہے کہ آئی وش ہم سکسیس بوتھ آف یو جو بیٹھے ہوئے یہاں پہ. آئی جسٹ وانٹ ٹو پاس اے میسج ایک چھوٹا سا, وہ یہ کہ جاب ہنٹنگ سے بہتر ہے کہ ہم لوگ جو نئی جنریشن ہے وہ جاب کریشن کی طرف جائیں. کیا بات ہے, بیوٹیفل. یس, اتنا کچھ پڑھنے کے بعد, اتنا کچھ سیکھنے کے بعد, اور جو مینرز اور جو سیٹ آف کہہ لیں کہ سروائیونگ اسکلز جو ان کے پاس ہیں, جی یا جو ان کے پاس ہیں, یہ جو آج کی جنریشن ہے ان کے پاس جو اویئرنیس ہے اور جو کہہ لیں کہ وسائل ان کے پاس موجود ہیں, میرے خیال میں 80% پاکستانی جو کہ ان پڑھ ہیں اور جو لوگ ڈپرائیوڈ ہیں اور بلو دا پاورٹی لائن رہ رہے ہیں, میں بھی کوشش کرتا ہوں اور میرے خیال میں ان کو بھی کوشش کرنی چاہیے اور پیغام بھی یہی دینا چاہیے سب کو. میں آپ کو لیکن آج ایک شکایت بھی کرنا چاہ رہی ہوں. شکایت کروں میں آپ سے؟ کریے. شکایت یہ کہ آج فراز خان یہاں پہ آئیں تو آپ نے کال کر لیا, لیکن تھینک یو اے آپ دیکھ رہے ہیں میرا شو, بی اگلی دفعہ ریکویسٹ ہے کہ دوسرے ٹاپک سے بھی آپ ضرور کال کریں گے اور ہم سے بات کریں گے. کیا یہ ہمیشہ اٹس این آنر کہ ہم لوگ بات کرتے ہیں. پورا پاکستان ایک فیملی کی طرح ہے, ہمیں بات کرنی چاہیے چیزوں کے بارے میں اور ضرور ہم کال کریں گے. اور آپ جیسے کالرز جو اگر ہمیں مل جاتے ہیں تو بہت ہی زبردست, ہماری تو اس طرح کے کچھ فیوریٹ کالرز بن جاتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اور ایک دفعہ پھر میں بس فراز خان کو یہ کہوں گا کہ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے یہ دیکھ کے. آپ ان سے ڈائریکٹ بول دیں, فراز کچھ کہنا چاہتے ہیں, اسپیچ لیس ہو گئے, بات سن لیں ان کی ذرا. ٹیپو بھائی, آئی ریممبر ویری ویری ویل, مجھے انگریزی گانے سننے کا بڑا شوق تھا اور آپ نے میری فرسٹ ٹائم, یو ور دا ون ہو ایکچولی گیو می این انگلش کیسٹ ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم, اینڈ ہی جوائنڈ آرمی. Okay. And he was one of the most smartest guys, and we used to look up to him because he was a good human. I'm sure he is to this date. And he used to treat everyone with so much kindness. It has still remained with me. تو بھائی ٹیپو بھائی کا نمبر نوٹ ڈاؤن کریں, ہم یہاں پہ فراز کو ضرور دے دوں گی. میں آپ کو کال کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. اٹ فیلز گریٹ آنیسٹلی ٹو بی سٹنگ ہیئر رائٹ ناؤ لائک دس اینڈ میکنگ پیپل میٹ. اٹس امیزنگ. آپ کو تو خوشی ہو رہی, مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. اچھا, انہوں نے بھی ایک بات کہی, ہمارے جو پہلے کالر تھے انہوں نے بھی ایک بات کہی کہ ہم بچوں کو بیسکلی ہمیشہ یہ کہتے ہیں بیٹا تم پڑھ لو, پڑھ لکھ کر آپ کو بڑی جگہ اچھی جگہ نوکری ملے گی. ہم بچے کے ذہن میں ڈالتے ہی ہیں کہ بیٹا تمہیں ایک دن نوکری کرنا ہے, اور اس چکر میں یہ ہوتا ہے جب نوکری اویلیبل نہیں ہوتا تو بچہ ویسے ہی شیٹر ہو جاتا ہے. آج وی نیڈ ٹو اسپیک امنگ آر سیلوز اینڈ ڈیسائڈ کہ ہم اپنے بچوں کو کاروبار کرنے کے لیے کیوں نہیں ریڈی کرتے ہیں, اور اس کو نو ہاؤ دے کر اس کے اپنا اسکل لیول, بیکاز ہر بچہ یہاں پہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, آئیڈیاز کی کمی بھی نہیں ہے, مجھے لگتا ہے ول کی کمی ہے. اس پہ فراز آپ سے میں ضرور آپ کا کمنٹ بھی جاننا چاہوں گی بریک کے بعد, لیکن کیونکہ بریک کا ٹائم ہو گیا ہے, آپ کہیں نہ جائے گا. آپ تمام زبردست لوگ جو ہمیں ابھی دیکھ رہے ہیں, اسٹے ٹیون, ویل بی بیک ویری شارٹلی. مت رو فراز, مت. بچپن سے یہ کہا جاتا ہے کہ تم کاروبار نہیں کر سکتے, تمہارے اندر تم یو ناٹ میڈ دیٹ وے, تم نوکری کرو پلیز, سوچنا بھی نہیں. یہ بچپن سے باتیں دماغ میں ڈالی جاتی ہیں. تو مجھے بتائیں فراز, اگر آپ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کی ہم بات کرتے ہیں, وچ از ون آف دا تھنگز دیٹ یو گائز آر ڈوئنگ, ٹھیک ہے, ایمنگ ٹوورڈز دا یونیورسٹی گریڈز, مجھے بتائیں کہ ان بچوں کو لے کر کیا فائن ٹیوننگ کرنے کی ضرورت ہے, ان کے ماں باپ کی اور ان کے ارد گرد جو ٹیچرز ہیں ان کی فائن ٹیوننگ کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جو پہلی جو کال آئی تھی انہوں نے بالکل یہی بات کی تھی. بیسکلی بچوں کو اتنا ٹیون کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پیرنٹس
और एकेडमिक एनवायरनमेंट को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ठीक है। 90% ऑफ द पेरेंट्स वो खुद घबराए हुए होते हैं और डरे हुए होते हैं, और हम उनमें वो इनसिक्योरिटीज़ हैं कि अगर बच्चे ने कारोबार शुरू किया और वो कारोबार ना चला फिर क्या होगा। ओ भाई फिर क्या होगा, वो फिर खड़ा हो जाएगा। Exactly. जब बच्चा पैदा होता है तो वो जब चलना सीखता है तो वो गिरता है ना, फिर क्या करता है, फिर खड़ा होता है। इट्स एग्जैक्टली द सेम थिंग। लेकिन हम क्या करें फराज, हम अपने बच्चे को पहले दिन का CEO बनाने का सोच रहे हैं ना। ये भी एक बड़ा मसला है, बहुत वैलिड पॉइंट है, क्योंकि अब मीडिया की वजह से बच्चे देखते हैं कि ठीक है एक लाइफस्टाइल है, गाड़ी है, सक्सेस है, जेट्स हैं। ये रियलिटी नहीं है भाई, वहाँ पहुँचने में वक्त लगता है। वो सिर्फ आपको बुढ़ापे में मिलता है, जब आप 70 साल के होंगे तभी पहुँचेंगे आप, 20 साल में नहीं मिल सकता आपको। Unless you're Mark Zuckerberg। और अगर आप कुछ गलत करते हैं तो गलत के बहुत सारे रास्ते हैं, यकीन जाने। लेकिन लेट्स स्टार्ट फोकसिंग ऑन द राइट एंड यकीन जाने अगर आई थिंक सिंसियरली इफ यू वर्क टुवर्ड्स समथिंग प्रॉपर्ली, दिल लगा के, तो पैसा भी आता है, सब आता है। लेकिन व्हाट वी नीड टू मेक आवर चिल्ड्रन लर्न इज कि आप फोकस डायरेक्शन सही रखो। यार पाकिस्तान एक ऐसी जगह है जहाँ हर चैलेंज, हर मसला एक अपॉर्चुनिटी है। मैं बताऊँ आपको, हम छोटे थे, मी एंड माय हस्बैंड वी गॉट मैरिड वेरी अर्ली। मेरे ससुर एक बात कहते थे, बेटा पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ मिट्टी पे भी हाथ मारोगे वो सोना बन जाएगी। ये फैक्ट है। और वो सही बात है। सिर्फ आपको नोहा होनी चाहिए कि कैसे हाथ मारना है, वो वाला हाथ नहीं, पर नामा लीक्स वाला हाथ नहीं, हम नॉर्मल हाथ की बात कर रहे हैं। सो बी वेरी केयरफुल। मैं व्हेन आई वाज स्टडीइंग, मैं अपनी जब ACCA कर रही थी तो आई डिड माई आर्टिकल्स। व्हेन आई डिड माई आर्टिकल्स तो मुझे मेरी पहली नौकरी, जो सुबह से लेकर आने का कोई टाइम नहीं होता था, उस नौकरी मुझे 1000 रुपये की स्टाइपेंड होती थी हमारी। तो मैं अपने अंकल के पास गई, उनसे बात करने का, यार इतनी मेहनत करो, इतनी 1000 क्या, हमारे घर के जो लोग काम करते हैं दे गेट मोर देन व्हाट वी गेट। यू नो व्हाट ही सेड, वो कहने, उन्होंने कहा हमारे ज़माने में सीखने के लिए उल्टा पैसे देने पड़ते थे, तुम लोग को तो फिर भी 1000 रुपये मिल रहे हैं। बाय द वे वो 1000 उस ज़माने की बात है जब मैं कर रही थी, अब तो और भी बढ़ चुके हैं। लेकिन द पॉइंट इज सीखने का अमल होना चाहिए। मेंटोरिंग जैसे आपने भी कहा कि आप किसी बड़े से, मोर एक्सपीरियंस लोगों से जाके सीखें। एक तो आपने ये एस्पेक्ट कहा कि यूनिवर्सिटी ग्रेड्स की, जिसमें आपने कहा कि करिकुलम में भी ऐड करना चाहिए, रोटा लर्निंग से हट के क्रिएटिविटी को आप उजागर करें, इनिशिएटिव टेकिंग होना चाहिए। उसके अलावा यू सेड समथिंग रिगार्डिंग द ठेले वाला पीपल, उस हवाले से भी बताएं क्या प्रोजेक्ट्स हैं इसके पीछे। 3 बच्चे हैं, 3 यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं जो कि एक कंपटीशन जीते। ओके। यंग हैं, 2 लड़के हैं और 1 लड़की है, नीलम, साद एंड एहसन। और उन्होंने एक आइडिया बनाया कि पाकिस्तान के जो ठेले हैं उनको ज़रा मुख्तलिफ होना चाहिए। ओके। उसके बाद उनका ये आइडिया आया, लोगों ने तालियां बजाई, चले गए। somehow we found out about them, उनको बुलाया हमने, उनके साथ बैठ के पूरा एक सिस्टम सेटअप किया। इस वक्त हमारे काफ़ी ठेले इस वक्त मार्केट में अवेलेबल हैं। हो ये रहा है कि हम लोग जैसे लोकल डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं, ठीक है, जैसे गलियात हो गया, DHA हो गया, कैंटोनमेंट हो गया, हमने जितने ठेले यहाँ खड़े हुए हैं उन सबको डॉक्यूमेंट किया, रिसर्च किया। वंडरफुल। तो ये इंक्रोचमेंट वाला मसला तो नहीं होगा, सो पॉइंट टू बी नोटेड। इंक्रोचमेंट, और फिर इन बेचारे ठेले वालों को भी भत्ता देना पड़ता है, ऑफ कोर्स, कि आप एक जगह खड़े हो तो उसकी एग्जैक्टली टैक्स। तीसरा, इनके ठेले अगर सोलर पावर्ड हो जाएं, इनके ठेले अगर खूबसूरतली डिज़ाइन हो जाएं, इनके ठेले अगर उसमें मोबिलिटी फैक्टर ज़्यादा बेहतर हो जाए, सेफ हो जाए, और उसमें ब्रांडिंग अपॉर्चुनिटी हो जाए, तो क्या फ़र्क पड़ेगा उनकी लाइवलीहुड पे। बहुत। फिर हम लोगों ने जितने रेजिडेंट्स हैं उनकी रिसर्च की कि भाई आपको छोटी छोटी मार्केट्स अगर लगाई जाएं तो आपको मोबाइल मार्केट्स, तो आपको कैसा लगेगा। उन्होंने कहा जी बहुत अच्छा लगेगा। It's a brilliant idea. Then we went to these development authority, हमने कहा कि जी अगर आप इन सारे ठेलों की लाइसेंसिंग कर दें, oh wow, ठीक है, लाइक ठेला नंबर 0012 से लेकर फिर आपके पास a fleet of that, and then you have a check on it. Anything which is documented, आपको पता है कि कोई 2 नंबर काम नहीं हो रहा है, and you can always track that. फिर इन ठेलों को आप डिजिटाइज करके ऑर्डरिंग ऐप बना के सारे रेजिडेंट्स में डाल दें, तो आप कल अभी शाम को काम से जाएंगे, आपको 2 किलो आलू चाहिए, ठीक है, आपको पता है आपके घर से 2 नुक्कड़ पहले आपका आलू वाला खड़ा हुआ है, आपने उसको मैसेज भेजा कि 2 किलो आलू, उसके हाथ में एनालॉग फ़ोन है, उसको आ गया कि जी सारा बीबी आ रही हैं,
2 किलो आलू उठा के रख दिए। फाइनेंशियल इंक्लूजन भी हो गया, दुआएं भी हो गया, फाइनेंशियल इंक्लूजन भी हो गया, फाइनेंशियल लिटरेसी, ठीक है, tax net, you name it. Yes. All these challenges could be solved through this. So these 3 kids, इनके आइडिया को हम लोग इस लेवल पे स्केल करने पे काम कर रहे हैं. It's going to take a long time, Sarah. Absolutely. I'm being कोई very भी realistic. change एक दिन में नहीं आता है, but it's a process. It's a process. Yes. जब आप ये पूरा सिस्टम लेके डेवलपमेंट सेक्टर, गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर के पास जाएंगे, वो बोलेंगे यस इट हैज़ वैल्यू, इट हैज़ अ वैल्यू प्रोपोजिशन हर एक के लिए, रेजिडेंट्स के लिए, ठेले वालों के लिए, डेवलपमेंट अथॉरिटी वालों के लिए। फराज, लेकिन अब मैं जो सवाल आपसे पूछूंगी उसका जवाब मैं थोड़ी देर में लूँगी। सवाल इसलिए बता रही हूँ आपको ताकि हमारे वो जो लोग देख रहे हैं और वो आई एम श्योर उनके जहन में एक सवाल आया होगा। आई एम नोन टू आस्क वेरी सिंपल but very basic questions, okay? They're very basic because at the end of the day हमारी आवाम जो देख रही है उनके जहन में भी बहुत नॉर्मल और बेसिक सवाल आते हैं कि अगर मेरा बच्चा अभी ग्रेजुएशन उसकी कंप्लीट होने वाला है, ठीक है, उसको एक किसी चीज़ का शौक़ है, अब हमारे पास पैसा नहीं है अपने बच्चे के लिए फाइनेंस करने के लिए, आप उसकी कैसे मदद कर सकते हैं? ये सवाल मैं आपके पास छोड़ के जाऊँगी क्योंकि हमें अभी एक सवाल और भी लेना है समीना से। मुझे बताएं, बीइंग अ गर्ल, कोई भी अपना बिजनेस जब हम स्टार्ट करते हैं तो बोलते हैं मेल डोमिनेंट सोसाइटी, माशरा, बहुत सारी चीज़ों में हिंड्रेंसेस आते हैं आपके, और प्लस आपका जो काम है दैट्स नॉट लाइक फैशन, कपड़ा, जूता, पर्स, आपका बहुत आदमियों वाला काम है। आई एम सॉरी, लेकिन ये कॉकरोचेस मारने हम तो आदमियों को बोलते हैं, मैं तो चीखें मार रही होती हूँ। मान ले कोई मेरी मेड मुझे बोलती है बाजी अगर घर में कोई नहीं हो और आप हो तो आप क्या करेंगे? मैं कुछ नहीं, मैं घर से बाहर चले जाऊंगी, इंतजार करूंगी जब घर वाला कोई आएगा तो उसको बोलूंगी कि प्लीज पहले मारे। तो यस, तो हम फिर आपको कॉल कर लेंगे, प्लीज बचा लो हमें, तो क्या हो गया, कॉकरोच आ गई, चिपकली आ गई। तो मुझे बताएं कि बीइंग अ गर्ल, what hardships did you have to like face? Alhamdulillah, to be very honest, I was very lucky to have very supportive men in my life. Excellent. And around me. My father, we are 6 sisters and I'm the eldest one. Wow. And he has been very accommodating, so very you have understanding. real men in your family. Yes. My grandfather wanted me to be a Wimbledon champion. Oh, would you believe wow. that? And I always used to ask him, why Wimbledon? And he used to say, that's the best sport I could see for you. And well, I couldn't do that, but getting into such a different industry, somehow मैं कहती हूँ कि जी शायद दादा का वो ख्वाब पूरा हुआ होगा किसी डिफरेंट फील्ड में जाके। मैं विंबलडन में बॉल नहीं मारी हूँ, मैं चिपकलियों को मार रही हूँ। तो अब वही बॉल जो है डेफिनेटली मैं उसमें रैकेट के थ्रू नहीं, बट 40 फिक्स के थ्रू आई एम हिटिंग द बग्स माशाल्लाह। और सेकेंडली my husband, who is a partner as well, because he was a pest professional, and I found him during my research, pest control को search करते करते। लव स्टोरी है ये तो पूरी लव स्टोरी है, आइडिया। So अब कीड़ों के बजाय क्यूपिड हो गया। आपके कीड़े तो जो हम एनिमेटेड मूवीज देखते हैं ना कि वो इंसेक्ट्स भी हैं बट वो क्यूट वाले होते हैं जिनको आप मारना चाहें भी तो नहीं मार सकते। ये तो वेरी नाइस। फैसल मस्ट बी व्यूइंग दिस शो और वो ब्लश कर रहे होंगे और वो खुश भी हो रहे होंगे, बोल रहे होंगे क्यों बोल रही हो ये ना बोलो, लेकिन दैट्स रियली क्यूट। इसमें मजीद ही बात करेंगे, थोड़ी सी लव स्टोरी भी जरूर जानेंगे, फराज की जिंदगी में भी जरूर जानेंगे। Is there a girl? Usually every successful man has a woman, you know, behind him, beside him. I like that better actually. But इनसे भी पूछ लेंगे इनकी कहानी वैसे, लेकिन कहीं ना जाएगा, लेंगे एक छोटे से ब्रेक और एक और मेहमान भी आने वाले हैं तो उनसे भी मिलवाएंगे आपसे। So stay tuned. वेलकम बैक टू ये है ज़िंदगी। हमारे साथ मजीद 2 मेहमान आए, मैंने कहा बाय 1 गेट 1 फ्री हो रहा है यहाँ पे। एक को बोल रही थी या 2 आ गई माशाल्लाह। चाह रहे हैं कि पूरी कॉन्वर्जेशन साथ लेकर जाएं ताकि टोटल मुकम्मल गुफ्तगू भी हो सके और आप लोगों से भी बात की जाए। हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले चूँकि हम बात कर रहे हैं अपना कारोबार करने की, तो यहाँ पर एक ऐसी खातून बैठी हैं जिन्होंने उनकी पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं हुई थी और उन्होंने अपना काम शुरू कर लिया। कैसे क्या, उनकी क्या जर्नी, उनकी क्या स्टोरी है, वो ज़रूर शेयर करेंगे। लेट्स वेलकम विद अस वी हैव मारुख ईसा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाउ आर यू? आई एम गुड, हाउ आर यू? बिल्कुल ज़बरदस्त। मारुख के बारे में बताना चाहूँगी, मारुख अलॉन्ग विद 2 of her friends शी स्टार्टेड अ फुटवेयर कंपनी कॉल्ड 3 फुटवेयर। एम आई राइट? यस। 3 फुटवेयर में कहा क्यों भाई 3 फुटवेयर क्यों? उन्होंने कहा हम 3 पार्टनर्स हैं इसके अंदर। तो मैं कहा ओके सॉरी दैट वाज इजी। तो इस पर मज़ीद बात भी करेंगे। साथ हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी खातून जो कि थोड़ी सी मैड हैं
क्योंकि वो मैड डिजिटल करती हैं, को फाउंडर है, मीडिया एजेंसी रन करती हैं. लेट्स वेलकम विद अस वी हैव मदिया यूसुफ. अस्सलाम वालेकुम मदिया. ये मैड मदिया की वजह से दूसरा वाला मैड है? दोनों की वजह से. दोनों की वजह से. भाई मैडनेस इज amazing because when you're mad about things you're passionate about things and that's what I feel. Yeah, you stay younger. You stay younger? Yeah. कैसे ये मैडनेस कब से स्टार्ट हुआ और ये कैसे आगे बढ़ा? वैसे तो बचपन से थी. अम्मी यकीनन कहती होंगी, तो मैंने इसको लिटरली बना दिया. Yeah, but when I got into the field, फिर सोचा कि यार टाइम पे आना बहुत मुश्किल है. 9 बजे नौकरी तो नहीं कर सकती मैं. तो मैंने नौकरी की और उसके बाद फिर मैं सोचा आई शुड स्टार्ट माई ओन, क्योंकि मुझे एक चीज़ बहुत फील होती थी कि जिनके पास डिग्रीज़ हैं सिर्फ उनको ऑप्शंस दिए जाते हैं और जिनके पास टैलेंट है इट्स नोवेयर. ठीक है. तो मेरी सबसे पहली वैल्यू मैंने सेट की थी कंपनी के, इट इज़ नॉट डिपेंडेंट ऑन एनी पेपर डिग्री. ओके. इफ़ समबडी हैज़ द टैलेंट टू डू इट वील इनवाइट देम. आपने मूवी 3 इडियट्स देखी थी? नो तो थोड़ा. वैसे ऑनेस्टली आई एग्री विथ यू. बहुत सारी चीज़ें कागज़ के एक टुकड़े से नहीं होती, वो हमारे यहाँ तो वैसे भी ख़रीदा जाता है. वो उसकी वैसे वैल्यू आपको जब इंसान मुंह खोलता है या अपना हुनर दिखाता है तब असली पता चलता है कि इंसान कितने पानी में है. बट इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि हम अंडर सेल कर रहे हैं डिग्री को. डिग्री शुड ऑलवेज बी देयर ऑथेंटिक, वो वाली डिग्री नहीं जो आप सब जानते हैं मैं क्या कह रही हूँ. अच्छा जी, तो अब आपके तरफ आते हैं. मुझे बताइए मारूक, फुटवेयर ही क्यों, कुछ और क्यों नहीं? वाई नॉट क्लोथिंग, वाई नॉट एनीथिंग एल्स? फुटवेयर इसलिए क्योंकि हम 3 जो मेरी पार्टनर्स हैं, सबा एंड कंजा, वर ऑल द मोस्ट कॉमन थिंग हमारे में यही था कि हम लोग को जूते बहुत पसंद थे. और इसके पीछे भी ऐसी स्टोरी है कि जो कंजा मेरी एक पार्टनर है उनका साइज़ है 11. Okay. और यहाँ साइज़ 11 बहुत मुश्किल से मिलता है. That's true. जब मिलता है तो आपके पास जैसे लिमिटेड ऑप्शंस. यस, आपके पास चॉइस नहीं होती. अच्छा, मेरा और सबा का ये था, हम लोग जब भी बाहर जाते थे, एक्सपोज होते थे इंटरनेशनल मार्केट में, हम कहते थे कंफर्टेबल फुटवेयर एंड देयर सपोज्ड टू बी ट्रेंडी. मतलब ये नहीं कि आप ये भी ब्रोच डाल दें, ये भी ब्रोच डाल दें, हर चीज़ चिपका दें, नगों से भर दें पूरा जूता और नीचे से बिल्कुल तख्ता हो. तो दोनों चीज़ें जो हैं वो मैच नहीं करी थी. फिर कभी आपको अच्छा जूता पसंद आता था तो बड़ा दिल पे हाथ रख के पैसे खर्चने पड़ते थे. बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो कि कंफर्टेबल हैं, अच्छे हैं, बट आप डेली वेयर के लिए उसको नहीं अफोर्ड कर सकते. हर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता. तो एट दैट टाइम हम लोग यूनिवर्सिटी गोइंग स्टूडेंट्स थे. हम लोग 3rd ईयर में थे अपने BBA में और हमने कहा वी नीड वैरायटी, वी नीड ट्रेंड एंड वी नीड कम्फर्ट एट द सेम टाइम. तो मतलब मैं हफ्ते में 7 दिन अगर 7 डिफरेंट जूते पहनूँ तो थोड़ा मैच करके, थोड़ा एजी, थोड़ा ट्रेंडी, यू नो, स्टाइल स्टेटमेंट ऑफ एवरीथिंग. सो अपने आप को एज अ सेंटर रख के हम तीनों ने डिसाइड किया कि व्हाई नॉट स्टार्ट 3 फुटवेयर. अब 3 फुटवेयर क्या है? लोकल मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स हैं. दे वेरी कंफर्टेबल, दे वेरी अफोर्डेबल एट द सेम टाइम. 2000 से ऊपर का एट द मोमेंट कोई जूता नहीं है. तो जैसे मैंने जो अभी पहना हुआ है, इट इज़ फॉर 1850. दैट इज़ अ हायर प्राइस पॉइंट. सो अफोर्डेबिलिटी इस तरह डेवलप हुई कि नॉट जस्ट स्टूडेंट्स, वर्किंग विमेन ऑन द गो. यू नो, हर वक्त विमेन ऑन द गो इस तरह है कि आप हर वक्त तो हील पहन के यू कैन नॉट गो आउट. तो आप सैंडल अच्छी कंफर्टेबल हर चीज़ पहनते हैं. तो फिर यू नो, मैं भी नहीं पहनती, प्रॉमिस. ये सिर्फ आप लोगों के सामने पहनती हूँ. मुझे एक सवाल जो आपसे एक्चुअल इम्पोर्टेंट सवाल है मेरे लिए, मेरे नज़दीक, वो ये है कि यूजुअली बच्चे या बड़े भी जब कोई बिजनेस स्टार्ट करने का सोचते हैं तो सबसे पहले फाइनेंसेस का सोचते हैं कि पैसे कहाँ से लाएंगे. तो आपने अब्बा से पैसे मांगे? नहीं, हम लोगों ने सबने अपने अपने जितने भी सेविंग थी, फाइनेंस, सब बिल्कुल पॉकेट मनी. कितने से स्टार्ट किया, इफ यू डोंट माइंड? वी हैड अबाउट 1 लाख रुपए. 1 लाख जमा कर लिया तीनों ने मिलके एंड स्टार्ट किया. एंड माशाल्लाह से बता रही हूँ आपको, अम्मिया अपने पर्सेस बचा के रखिए. नहीं, मेहनत करके, फ्रीलांसिंग करके, काफ़ी चीज़ें करके, सेविंग करके काफ़ी चीज़ें जमा हो जाती हैं. और अम्मी अब्बा का इसमें बहुत बड़ा हाथ है कि उन्होंने सेविंग करनी सिखाई. तो इस तरह हम लोगों ने, बिकॉज बैंक अकाउंट सब कुछ था, सारी अंडरस्टैंडिंग थी, तो यहाँ से शुरू किया. और 1 लाख आई नो कि छोटा था, मगर माशाल्लाह से हमने 3 महीने के अंदर ब्रेक इवन करके वी स्टार्टेड मेकिंग प्रॉफिट. एंड अभी तक हमने जितना भी पैसा उसको डबल ट्रिपल किया है, इट इज़ ऑल ऑर्गेनिक. ओके, इंटरनली. मुझे बताइए एक बात मारूक, जो समझने की कोशिश करूँगी. आपने चले वो लेकर आ गए, अपने लेबर कहाँ से लेकर आई हैं? हमारे जो कारीगर हैं वो कराची में ही बैठते हैं, मगर वो आउटसोर्स्ड हैं. तो बेसिकली कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे हैं. काफ़ी कारीगर हैं जो अगर जितने जूते हैं उतने पैसे देती हैं. तो जैसे मैंने फैक्ट्री नहीं लगाई हुई. फैक्ट्री लगाने के लिए ऑफ कोर्स बहुत सारा पैसा चाहिए होता है, और फैक्ट्री लगाने के और भी बहुत सारे मसाइल होते हैं जो कि बीइंग
women ہم لوگ اتنا زیادہ ابھی تک انڈرسٹینڈ نہیں کر پائے ہیں. انشاءاللہ مے بی ان دا فیوچر ہے ارادہ, مگر ایٹ دا مومنٹ دس جی بالکل بالکل جو آپ کہہ رہی تھی نا پر شو کائنڈ آف پیمنٹ, تو ہماری فکسڈ کاسٹ آلموسٹ زیرو ہے, بیکاز اس طرح ہے کہ ہمارا کوئی فزیکل پریزنس نہیں ہے. وی آر آن لائن, ہم لوگ فیس بک پہ ہیں. ابھی انشاءاللہ اس مہینے کے آخر میں ہماری ویب سائٹ شروع ہو رہی ہے. ہم لوگ کیش آن ڈلیوری نیشن وائڈ دیتے ہیں. پھر 2-3 ویب سائٹس ہیں جہاں ہم لوگ اسٹاک کرتے ہیں, ایک اسٹور ہے جہاں ہم اسٹاک کرتے ہیں. تو ایک آخری سوال, جی مجھے یہ بتا دیں کہ جو تیسرا ایک مسئلہ آتا ہے جو بھی اگر کوئی اپنا کاروبار اسٹارٹ کرتا ہے کہ مارکیٹ کیسے کریں گے, اور آئی ایم شیور یہ آپ سے بھی میں ضرور پوچھوں گی, آپ سے یہ ڈیجیٹل کمپنی ہے ان کی, تو ان سے تو شاید ان کا کام ہی یہ ہے, لیکن آپ مارکیٹنگ کے حوالے سے کہ بکے یا نہ بکے. ہم لوگوں نے تو فلوک پہ کیا تھا. جو لوگ کہتے ہیں نا بہت سارا ریسرچ کرو یہ کرو, ہم نے 2-3 مہینے کی ریسرچ کی تھی. بگنرز لک رہا ہے آپ کے ساتھ, آئی گیس سو وی بین ویری لکی. ڈو یو بلیو ان بگنرز لک فراز؟ Yes, but you should not base your business on beginner's luck. یعنی اگر آپ کو لک مل گیا ہے, ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ یہ لک ہمیشہ کنٹینیو رہے گا. ٹھیک ہے. سو آپ اپنی فاؤنڈیشن کو ریسرچ اور پراپر بزنس پلاننگ کے تھرو ڈیفینیٹلی کنٹینیو کریں, ادروائز مشکل ہو جائے گا. اوکے, what about you مدیحہ؟ آپ نے جب اسٹارٹ کیا اس کی تھوڑی سی کہانی ضرور بتائیے گا, اور اگر آپ کے حوالے سے یہ بھی ذرا جاننا چاہوں گی کہ اگر پیپل وانٹ ٹو اویل دس سروس, ہاؤ ڈو دے گو اباؤٹ اٹ. بریک کا ٹائم ہو گیا تو بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, مدیحہ سے بھی بات کریں گے, اور میں اپنے 2 سوال چھوڑ کے گئی تھی, فراز کی طرف بھی, سمینہ کی طرف بھی, ان کے جوابات بھی لیں گے. آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں آپ کال کریں, لائیو کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں, ان کے ایکسپیرینسز کے حوالے سے کوئی آئیڈیا شیئر کرنا چاہتے ہیں, پلیز فیل فری, گیو اس اے کال, بات کریں. ویل بی بیک آفٹر اے ویری شارٹ بریک. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. ہم بہت جلدی اپنے بچوں پہ, اپنے پیاروں پہ گو اپ کر جاتے ہیں. یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو زندگی میں کچھ نہیں کر سکے گا, اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ کچھ نہیں کر سکے گا. مزے کی بات ہے, مدیحہ سے جب میری ملاقات ہوئی تو بڑے مزے سے کہتی ہیں بھائی صبح میں نوکری اس لیے نہیں کر سکتی, صبح 9 بجے نہیں اٹھ سکتی. I was like, what's wrong with you? میں نے کہا باقی بچوں کو اسکول کیسے بھیجتی ہیں, ان کی بائی دا وے 2 بچے ہیں. میں I was like, oh my god, wow. تو خیر she's like, وہ تو کام ہے, وہ تو کرنا ہے نا. I was like, okay. ایکچولی ان کی باتیں یہ خود بتائیں تو زیادہ بہتر طریقے سے مزے سے سمجھا سکتی ہیں. یہ تھوڑا کریٹیوٹی والا ایلیمنٹ ذرا سمجھا دیں ہمیں. میرا ایکچولی ماننا یہ کہ کریٹیوٹی از ناٹ ڈپینڈنٹ آن ریچنگ آفس ایٹ 9 o'clock. ڈیپ بات کہہ دی ایسے. آپ 10 بجے پہنچ رہے ہیں, 12 بجے پہنچ رہے ہیں, اف یو آر ڈوئنگ یور ورک, میٹنگ یور ڈیڈ لائنس, ڈیلیورنگ دا بیسٹ یو کین, تو آپ 12 بجے پہنچے, 5 بجے پہنچے, اٹس آل on your, it should be on your own. مدیحہ ایک اناؤنسمنٹ کر لو, اگر سائرہ کل 9:05 کی بجائے 9:15 پہ آ جائے گی, ڈیلیوری صحیح دوں گی, پرومس. بولو نا پلیز. مذاق کر رہی ہوں. اپرچونیٹی ضرور دینا چاہیے. اپرچونیٹی ضرور. دیکھیں کبھی کبھار ایکچولی نوکری کی نوعیت ایسی ہوتی ہے, اگر یہ کر لیں گے تو بینک والے جتنے بھی صبح 8 بجے کھولتے ہیں, 9 بجے کھولتے ہیں, اگر وہ 10 بجے کھولیں گے تو بزنس ہیمپر ہوگا. لیکن آف کورس دیر آر بزنس لائنس لائک یورس جہاں پہ فار ایگزامپل کریٹیوٹی کی بات آتی ہے, یا جہاں پہ 9 بجے کا تھپا ہونا ضروری نہیں ہے. وہاں پیپل کین ایکچولی ورک ایٹ دیئر اون پیس and actually deliver much better. Exactly. میں نے ایک actually I am a brand copywriter. I started as a brand copywriter. تو میں نے ایک کاپی لکھی تھی جو کہ رات کے 3 بجے لکھی تھی. Okay. تو میرے باس نے کہا مجھے یہ کس نے لکھی ہے, میں نے لکھی ہے. تو he was like کہ یہ نہیں لگ رہا آپ نے لکھی ہے نا. میں نے کہا کیوں, اچھی ہے یا بری؟ He said no, it's above the line. Wow. It's very good. I was like okay. پھر میں نے بہت سوچا, I wrote that copy at 3 AM in the morning. اور مجھے لگتا ہے کہ when I work at night I work much better. کیونکہ کئی دفعہ آپ باقی دنیا کے ڈسٹریکشنس کو بلاک آؤٹ کر سکتے ہیں. That's basically the idea. رات کے 3 بجے کا بھی کوئی تھپا نہیں ہے. The point is whatever works for you. Am I right? Exactly. اچھا, کچھ لوگ صبح بہت اچھا کام کر سکتے ہیں. تو وہی everyone has their own pace and preference. We have 2 calls لیں گے اور پھر ہم آتے ہیں فراز آپ کی طرف. ہیلو. ہیلو. السلام علیکم, کون بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. سارہ کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, آپ کی بہت ساری دعائیں.
جی میں مسز شہزاد بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی مسز شہزاد بولیں. بہت اچھا شو ہے, ہمیشہ ہی اچھا ہوتا ہے آپ کا شو, بہت شوق سے دیکھتی ہوں میں. بہت شکریہ. اور خود آپ کوئسچن اتنے اچھے کرتی ہیں, اور آج کا بہت ٹاپک ڈفرینٹ ہے, اور آج کل کی ضرورت بھی ہے. کافی مہنگائی ہو گئی ہے, تو ہر گھر میں یہ ہوتا ہے نا کہ ایک کمانے والا کافی نہیں ہو رہا. بالکل. تو بہت سے لوگ چاہتے ہیں کام کرنا. اب جیسے میں اپنی بات کروں تو میرے ہسبینڈ تو بینک میں جاب کرتے ہیں. جی ٹھیک ہے نا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کو جاب نہیں کراؤں گا. جو کچھ میں نے فیس کیا میں ضرور اس کو بزنس کراؤں گا. تو ابھی بچوں نے میرے میٹرک کے ایگزام دیے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ابھی اتنی جلدی تو ان کو نہیں لانا ہے نا اس لائن میں. تو میں خود یہ چاہ رہی ہوں کہ ٹھیک ہے فائنینشلی بہت ساری پرابلمس آ رہی ہیں, اور ابھی ماشاءاللہ ایجوکیشن ہے بچوں کی, بہت سارے اخراجات ہیں. جی اس میں میں یہ چاہتی ہوں کہ میں کچھ گھر سے شروع کروں. گھر سے ابھی ظاہر دیکھیں 10-20 ہزار روپے میں اتنے کم اماؤنٹ میں کیا چیز شروع ہوگی. اب میں پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں کہ آن لائن پیجز جو بنا لیتے ہیں لوگ, یا جو کرتے ہیں آن لائن رہ کے کام کرتے ہیں, وہ زیادہ سیف ہوتا ہے, یا پھر کوئی آپ شاپ کرتے ہیں تو اس میں کتنے مسائل ہوتے ہیں, کون سا چلتا ہوا ایریا ہے, وہاں پہ کمپٹیشن بہت ہوتا ہے, اور پھر کیا چیز رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے, زبردست زبردست مسز شہزاد, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ آپ کا. یہ جو ایک فیئر ہے کمپٹیشن کا, اس کو بھی ہمیں ایڈریس کرنا ہے. اینڈ دین آل دوز ویمن ہو آر سٹنگ ایٹ ہوم, اگر وہ کوئی ان کے پاس ہنر ہے کھانا بنانے کا, یا کوئی وہ ایسا کام کر سکتی ہیں, میرج بیورو کھول سکتی ہیں, کچھ بھی کر سکتی ہیں. آنٹیاں گھر پہ بیٹھ کے بہت کچھ کر سکتی ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ ہاؤ ڈو وی بیسکلی برنگ اٹ آن لائن, اینڈ ہاؤ کین دے گو اباؤٹ اٹ ود ویب پیجز. ایک اور کال بھی آ گئی ہے. ہیلو ہیلو ہیلو, آئی تھنک لائن ڈراپ ہو گئی. پہلے فراز آپ کی طرف آتے ہیں, کمپٹیشن کا بھی جواب دیجیے, اور یہ بتائیے وہ لوگ, وہ بچے جو کام سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, ہاؤ کین دے اپروچ یو اینڈ ہاؤ کین یو فیسیلیٹیٹ دیم. چاہے وہ خواتین ہوں, چاہے وہ بچے ہوں, چاہے وہ یونیورسٹی گریجویٹس ہوں, اگر ان کے پاس کوئی بزنس آئیڈیا یا کوئی بزنس پلان ہے تو www.seedventures.org, just contact us. Our team will come back to you and will assist you. Either آپ کو آپ کے آئیڈیا کو انکیوبیٹ کرنا ہے, آپ کے آئیڈیا کو اسٹرینتھن کرنا ہے, یا ایگزسٹنگ بزنس کو گرو کرنا ہے. بیسکلی دس از ایگزیکٹلی وٹ وی ڈو. کمپٹیشن کوئی بھی بزنس شروع کر رہا ہے, چاہے وہ گھر میں بیٹھی مسز شہزاد ہیں یا کوئی یونیورسٹی گریجویٹ ہیں, اور اینی ون آف دیز, اگر آپ کمپٹیشن کے فیئر میں اپنے ٹیلنٹ یا اپنے پروڈکٹ یا سروس کو گھر پہ لے کے بیٹھ جائیں گے تو پھر تو کام ہی نہیں ہونا نا. صحیح بات. باہر لے کر آؤ گے, پتہ لگے گا کہ کمپٹیشن کیا کر رہا ہے, آپ اس وقت کمپٹیشن کے لیول پہ کہاں ہیں, نیچے ہیں, اوپر ہیں, اور کیسے آپ اس چیز کو مزید امپروو کر سکتی ہیں. جب تک آپ اس فیلڈ میں داخل نہیں ہوں گے اس وقت تک آپ امپروومنٹ کیسے کر سکتے ہیں. سو پہلے تو اس بیریئر کو توڑیں کہ جی مجھے کرنا ہے کچھ. ان کے لیے ایک اچھا آئیڈیا ہے, ایک صاحب ہے, انہوں نے اسنیپ بازار کے نام سے ٹھیک ہے ایک ایپ نکالی ہے. ٹھیک ہے. تو اسنیپ بازار میں آپ کو حلیم بناتی ہیں, یا آپ کپڑے بناتی ہیں, یا آپ جوتے بناتے ہیں, تو آپ اپنی پروڈکٹ کو اس کی فوٹو لے کے آپ اس میں ڈالیں, جسٹ لائک شی آپس. لیکن اس میں آپ کو ویب پیج کی ضرورت نہیں ہے. ویب پیج کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ دین یو کین اسٹارٹ اے چیٹ, اور پھر آپ اسیس کر لیتے ہیں کہ جو کالر جو آپ سے بات کر رہا ہے وہ کتنا سیریسلی انٹرسٹیڈ ہے, اور وہ مانیٹر بھی اچھا کرتے ہیں. ایکسلنٹ. سو that's a good service that we found out. Really amazing. That's really nice. I'm sure آپ بھی اس طرح کچھ کر سکتی ہیں, اور اس طرح کے پہلے ٹیکنالوجی کے ساتھ تھوڑی سی دوستی کر لیں, تاکہ پھر اس سے آپ آگے مزید اپنے بزنس کو بھی گرو کر سکتی ہیں, اپنی خواہشات کو دیکھ بھی سکتی ہیں کہ میں کیا کر کے آ سکتی ہوں. یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, تو بریک پہ جاتے ہیں. خواتین کے لیے بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, اس حوالے سے آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں سمینہ, تو وہ ضرور کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد. سو اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. اچھا جی, سوال ہے کہ وہ خواتین جو گھر سے باہر نکل کے کام کرتی ہیں اپنا, تو اس میں تو آف کورس مسئلے مسائل کئی طرح کے, کئی قسم کے, کئی شکل کے نظر آتے ہیں. آپ کو کس قسم کی بھیانک شکل کے مسئلے نظر آئیں؟ فائنینشیل مسئلے ہمیشہ سے ہوتے ہیں اور ہوں گے, ٹھیک ہے, لیکن ان فائنینشیل مسئلوں کو بیریئر نہ بنائیں. ٹھیک ہے. دوسرا سب سے مسئلہ جو میں نے ایک اسٹیریوٹائپ اور ایک مسئلے کو ختم کیا
کہ بچے کے ساتھ کام کرنا بہت مشکل ہے. صحیح بات ہے. When I was pregnant during my maternity میں نے اپنے پاس ایک ڈیڈ لائن رکھی تھی کہ before my due date I should launch Forifix because before میں ایک بیبی ہو اس سے پہلے میں اس بیبی کو اسٹیبلش کر لوں اس کے بعد. اینڈ بہت اچھے طریقے سے وہ اسموتھلی ہوا. اینڈ ابھی وین ایور میں جب بھی میٹنگس میں جاتی ہوں, کارپوریٹ میٹنگس ہوتی ہیں, ایون اینڈ ابھی جو میں نے ریسنٹلی پروگرام جوائن کیا تھا ویمن ایکس, 50 ویمن انڈر ون روف ہیلپنگ ایچ ادر, کمپٹیشن بھی ہے, سب کچھ بھی ہے, سپورٹ بھی ہے. And they welcomed my baby on board and that was so encouraging, that was so motivating کہ اس کمرے میں کوئی بیریئر نہیں ہے. وہ خواتین وہ جو ساری وہاں پہ تھی وہ مجھے ایز اے کمپٹیشن نہیں دیکھ رہی, وہ مجھے ایز کوئی عجیب خاتون نہیں دیکھ رہی کہ شادی شدہ ہو کے بچہ لے کے گھر سے باہر آئی ہوئی ہے, گھر کون سنبھالے گا, میاں کون سنبھالے گا, تو وہ خواتین اتنا ایک اچھا ویمن ایکس نے پروگرام ہمیں بنا کے دیا. اینڈ وہ سپورٹ, وہ تو وہ بچے کا بھی پرابلم نہیں رہا, فائنینشیل پرابلم جو تھا وہ ہم نے مل کر, میں نے, میرے ہسبینڈ نے گلک جمع کیے, وہ توڑ کے وی گاٹ آر کسٹمرز اینڈ 50% ایڈوانس پے لے کے باقی پیمنٹس ہم نے سروس ڈلیور کرنے کے بعد ان کو ڈلیور کیے. پھر کام دکھا تو ہمارے سپلائرز جو ہیں انہوں نے انویسٹ تو نہیں بٹ کریڈٹ پہ کام دیا. تو اس طرح سے ان مطلب بیریئر مت سمجھیں, ایک قدم بڑھائیں, آپ کو وہ سب خواتین, وہ سب کمپیٹیٹرز جو آپ کو لگتے ہیں, آج میں اپنے کمپیٹیٹرز کے ساتھ کولیبریٹ کر رہی ہوں ماشاءاللہ, ٹھیک ہے. وہ ڈر ایک خوف تھا کہ اپنا آئیڈیا شیئر نہیں کرنا, تو جب تک آپ اس کو رکھے رہیں گے وہ وہیں رہے گا. یو ہیو ٹو گرو, اس کو بڑھنے دیں, لوگوں سے بات کریں, لوگوں سے شیئر کریں. یہاں پہ آتا ہے مائنڈ سیٹ کا مسئلہ. جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ اپنا آئیڈیا نہیں شیئر کرنا, کوئی اور چرا لے گا. اور یہ تو ہم خواتین بہت اچھی طرح جانتی ہیں کہ یہاں تک کہ عید کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ بھی ٹیلر کو بولا جاتا ہے خبردار میرے کپڑے دکھائیں, یا لٹکایا کسی کو دکھایا, میں عید والے دن ہی پہنوں گی, یہ سامنے نہیں دکھانا. یہ ہوتا ہے, آئی ایم شیور آپ لوگوں کے یہاں بھی ہوتا ہوگا. یہ ایک مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی بات ہے. آئی تھنک وی نیڈ ٹو تھنک بگ. اس حوالے سے بھی بات کریں گے, ہم آپ کی طرف آئیں گے, لیکن ابھی مجھے کہا گیا کہ ایک بریک کی کال ہے تو بریک پہ چلے جائیں. بریک پہ چلتے ہیں, واپس آتے ہیں, اس حوالے سے بھی بات کریں گے. اور چونکہ وقت بہت تیزی سے جا رہا ہے تو آئی تھنک میسیجز بھی لینا ہوگا. تو اسٹے ٹیونڈ, ڈو ناٹ گو اینی ویئر, ویل بی بیک ویری شارٹلی. ویلکم بیک ٹو یہ ہے زندگی. بریک کے دوران بہت ساری گپیں لگا رہے ہوتے ہیں, ہم بہت ساری باتیں جان رہے ہوتے ہیں. یقین جانیں میری ایک بہت سیلفش ریزن ہوتی ہے ہمیشہ شو کرنے کی, وہ یہ کہ مجھے خود کو بہت کچھ جاننے کو مل جاتا ہے. اگر معروف آپ کی طرف آتی ہوں اور آپ سے میں نے جو سوال پوچھا کہ آئیڈیا شیئر نہیں کرنا, اس کو یہ نہیں بتانا, اس کو وہ نہیں بتانا, یہ اب ماشاء اللہ 3 لڑکیوں نے اسٹارٹ کیا تھا. آپ لوگوں کے بیچ میں ایسا نہیں تھا؟ ہم لوگ اصل میں کلاس 6-7 سے ایک ساتھ تھے, سو وی ہیڈ اے ویری گڈ انڈرسٹینڈنگ. یوزلی پارٹنرشپس میں یہی ہوتا ہے, 1 سال تو چلتا ہے, جب برا ٹائم آتا ہے تو یو گو یور وے, آئی گو مائی وے ہو جاتا ہے. مگر ایسا نہیں ہے, ہم لوگ بیکاز ہم فرینڈز ہیں, ہم لوگ ایک ہی سوشل سرکل میں ڈس ایگریمنٹس ہوتی ہیں. آف کورس دے ہیلپ یو. جو بھی ڈس ایگریمنٹس ہوتی ہیں, مطلب ہم لوگ ٹیبل پہ بیٹھ کے اگر ڈسکشن کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم بزنس کے وقت بزنس پارٹنرز ہیں اینڈ آؤٹ سائڈ دا ڈور وی آر فرینڈس. سو ہم لوگ جیسے ہوتا ہے نا کہ آفس میں کہتے ہیں اپنی آفس کی لڑائی گھر مت لے جایا کرو, ہمارا وہ انڈرسٹینڈنگ ہے. اور ڈس ایگریمنٹس دا بیسٹ تھنگ از کہ ہم لوگ 3 لوگ ہیں. ایک چیز ایک بندے نے اوور لک کر دی, 2 بندے اس کو فوراً بولیں گے کہ نہیں شاید تم یوں سوچ لو. ڈیولز ایڈوکیٹ. بالکل. کبھی کوئی ڈیڈ لاک آیا؟ آف کورس آیا, کافی چیزوں میں آتا ہے. سب سے زیادہ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو پہ ڈیڈ لاک آتا ہے, اور اس میں یہی ہوتا ہے کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر ایک بندہ بھی کمفرٹیبل نہیں ہے تو ہم اس بندے کو ایسی پوزیشن میں نہیں ڈال سکتے جہاں وہ پارٹ نہ آئے. کافی جگہ ایک دفعہ ہوا تھا, ہمیں ایک میں نام تو نہیں لے سکتی, پاکستانی ویل نون برانڈ نے ہمیں اپروچ کیا تھا کہ وی نیڈ ٹو سپلائی فار دیم آل اوور پاکستان. مگر اس میں یہ تھا کہ دے وانٹیڈ اس ٹو بی ایکسکلوسیولی دیئر سپلائرز, اور اس میں یہی اگریمنٹ تھا کہ پیسہ تو بہت آئے گا مگر ہم موچی سپلائر نہیں ہیں, ہم لوگ جو ہیں برانڈ ہیں, ہم وی ہیو ٹو اسٹیبلش آور برانڈ, وی ہیو ٹو گرو آور برانڈ. تو اس میں ڈیڈ لاک آیا تھا, مگر اچھا ہوا کہ وہ نہیں ہوا. دس واز ناٹ دا ٹائم اینڈ اسٹف لائک دیٹ. بٹ ڈس ایگریمنٹس ہوتی ہیں, اٹس نارمل اینڈ نیچرل. اگر ڈس ایگریمنٹ نہ ہو تو 3 لوگوں کا فائدہ. اچھا اب ایک اور بات بتاؤ, میں کیونکہ جب بھی پارٹنرشپس کی بات کرتے ہیں تو یہ میں آپ سے بھی مدیہ یہی سوال پوچھوں گی, جب پیسہ آتا ہے نا بیچ میں تو مسئلے مسائل آ سکتے ہیں. بالکل آتے ہیں. یوزلی لوگ بولتے ہیں نا زر زمین زن, یہ 3 کی وجہ سے فتنے کھڑے ہوتے ہیں.
مجھے یہ بتائیں کہ بیکاز یو گرلز ور کوائٹ ینگ وین یو پیپل اسٹارٹڈ اور ناؤ ماشاء اللہ بڑے ہو رہے ہیں, وین یو گرو اپ تو پرسنالٹیز بھی بہت بدلتی ہیں. جی بالکل. پھر آپ کی شادیاں ہوتی ہیں تو اور ڈفرینٹ ہوتے ہیں, پھر میاں کا انفلوئنس ہوتا ہے, سسرال کا انفلوئنس ہوتا ہے, ٹائم کس کو کتنا دینا چاہیے, کس کو یو نو بہت ساری چیزوں میں یو بیسکلی آپ کا ڈائنامکس چینج ہونے شروع ہو جاتے ہیں کانسٹنٹلی. تو ان تمام چیزوں کو ہم نے دیکھے بڑے بڑے میوزیکل بینڈس کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہے. بالکل صحیح ہے نا, وہ تو میوزیکل بینڈس تھے. اب یہاں پہ ہم بزنس کی بات کرتے ہیں, تو آپ مجھے بتائیں what have you guys thought of وہ کون سے پرنسپل ویلیوز ہے جس پہ آپ نے کہا ہم کمپرومائز نہیں کریں؟ ایک بات ہماری یہ ہے کہ ہفتے میں ایٹ لیسٹ ایک دن بیٹھ کے نا اپنی دل کی بھڑاس نکالنی ہے, بیٹھنا ہے, ایک دوسرے سے بات کرنی ہے, جوتوں کے بارے میں ہی بات کرنی ہے مگر دل کی بھڑاس نکالنی ہے. تم نے مجھے اس دن یہ کیوں کہا, تم نے مجھے اس دن یہ کیوں کہا, تم شاید اتنا کام نہیں کر رہی ہو, میں شاید اتنا کام نہیں کر رہی ہوں, مجھے اگلے مہینے کہیں ٹریول کرنا ہے تو میں ابھی کے لیے کور کر لوں, بعد میں نہ کروں. اور سب سے اچھی بات یہ کہ ہم نے ہر چیز لیگلائز اور ڈاکیومنٹ کیے ہوئے ہیں. اوکے, ویری ویری گڈ پوائنٹ, بیکاز یوزلی جب دوست ایسا کرے تو اس وقت یہ بولتے ہیں کہ دوست ہے نا, دوستوں کو تھوڑی کوئی ضرورت ہوتی ہے. ماشاء اللہ سے ہم لوگ ہم لوگوں نے اپنا بینک اکاؤنٹ, بزنس بینک اکاؤنٹ سیپریٹ ہے, پارٹنرشپ ڈیڈ ہے, ہم لوگ اپنا ٹیکسز پے کر رہے ہیں فرام لاسٹ ایئر, وی ہیو این NTN نمبر, سو ایوری تھنگ از اسٹیپ بائی اسٹیپ. سو مطلب جتنا بھی آپ لیگلائز کرو اس میں آپ ہی کا فائدہ ہے. ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی, ایوری تھنگ بیکمز ٹرانسپیرنٹ. جی مدیہ, You stay transparent when you document everything. بالکل. میرا ہے کہ میں compromise نہیں کرتی when it comes on کہ ہم نے deliver جو کرنا ہے. اگر client نے ہم سے کچھ مانگا ہے so I do not compromise on that. ہماری ٹیم کے درمیان ڈس ایگریمنٹس ہوتے ہیں, بہت سارے ایسے وہ ہوتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے, اسٹیٹسٹکلی آپ غلط کر رہے ہو یا اسٹینڈرڈز نہیں میٹ کر رہے ہو. آئی ایم لائک کہ کلائنٹ از آلویز رائٹ, یو کین پٹ فارورڈ یور آئیڈیا کہ یہ نہیں یہ کر لیں آپ, you can counsel them for something better. But at the end of the day you have to give what they want. Exactly. تو وہ اس پہ ہے and we are committed to that کہ بھائی ہم نے مل کے چاروں نے وہ چیز پہنچانی ہے جو it's the best for them and for us as well. ٹھیک ہے مدیہ, ایک سوال آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گی. ماشاءاللہ you're a mother as well, گھر بھی دیکھتی ہیں, you know سب چیز چلا رہی ہیں. یوزلی جب ہم سوشل میڈیا کی یا ٹیکنالوجی you know موبائل ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں تو کام اس طرح کا ہی ہم I see people around me جن اب جو اپنے آفیسز اپنے ہاتھ میں لے کر گھوم رہے ہوتے ہیں. Exactly. وہ شٹ آف ٹائم نہیں آتا ہے. تو کیا کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ تم ماں ہو پھر بھی تمہارا دماغ ہر وقت کام پہ لگا, بیکاز وہ آپ کہتی تو ہیں کہ صبح 9 والا ٹائم نہیں ہے, but then you're working 24 hours. 24/7. So is it like that کہ it's difficult for you to switch off from your work? ہاں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے, اور میں آلموسٹ آن ایوری ڈے کھانا رکھ کے بھول گئی, کھانا جل گیا. بالکل, میں چائے مائکرو ویو میں رکھ کے بھول جاتی ہوں کہ چائے مائکرو ویو میں رکھی ہوئی تھی, پھر ایک آواز آتی ہے ڈھس, تو آئی ریئلائز اوکے آئی کیپ سم تھنگ ان دا مائکرو ویو. ایسا ہوتا ہے, بٹ وہی چیزیں ہوتی ہیں وہ جو آپ کو موٹیویٹ کرتی رہتی ہیں, نہیں یار ابھی بہت کچھ کرنا ہے, یو ہیو ٹو ڈو اے لاٹ آف تھنگس جو آپ ابھی نہیں کر رہے ہو, یا آپ کسی میرا ماننا یہ ہے کہ ہر لائف میں ہر چیز کا ایک فیز آتا ہے, آپ اس کو اٹینڈ کریں. اگر آپ کے بچے ہیں تو آپ پہلے ان کو اٹینڈ کریں. جب میرے انٹرپرینورشپ کا جو ایک سیڈ ہے یا کیڑا ہے وہ میرے اندر بچپن سے ہے, کیونکہ میں ایک بزنس فیملی سے بلانگ کرتی ہوں. میرے ابو نے جاب نہیں کی زیادہ, میرے بھائی نے جاب نہیں کی, تو وہ چیز تھی, مگر میں نے جاب کی کیونکہ مجھے فیلڈس کے اسٹینڈرڈ سیکھنے تھے, بیکاز آئی بلانگ ٹو that's a smarter way to go about it. ایگزیکٹلی. تو وہ پھر میں نے کی, پھر جب میں نے جاب کی میں نے اپنے بچوں کو ساتھ ساتھ چلایا, ان کے حساب کی جاب لی. پھر when I understood کہ نہیں اب they are independent, تھوڑا میں ان سے ہٹ سکتی ہوں, then I came into entrepreneurship. تو ہر چیز کو دیکھ کے چلیں. Beautiful. میں مگر ایک بات اور ایڈ کرنا چاہوں گی, میسج دے دیں بالکل, کہ it's not a bed of roses, it's not an easy walk. If you're thinking that you become a millionaire overnight, so it's not like that. You have to go through ups and downs, goods and bads all the time, every time, and accept it as it is. تو پھر آپ گرو کرتے ہیں, آپ فلرش کرتے ہیں. اگر آپ لوگوں کی نیگیٹیوٹی کو نہیں لے لیں, ان کو بھی انڈرسٹینڈ کریں, ڈفرینسز کو جب آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تبھی آپ کو سیکھنے کو بھی ملتا ہے. کیا بات ہے, بیوٹیفل میسج مدیہ. what would you say معروف, آپ کا لاسٹ میسج؟ میرا میسج یہ ہوگا کہ جیسے مدیہ نے کہا ٹاکنگ اباؤٹ نیگیٹیوٹی, لیٹس ٹیک دیٹ ٹاپک آگے. میں جب ابھی بھی ملتی ہوں لوگوں سے, میرے اپنے پروفیسر سے, MBA کرنے کے بعد بھی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں تم MBA کرنے کے بعد جوتے بیچ رہی ہو. تو میری ایکسٹینڈیڈ فیملی میں بھی بہت لوگ مجھے ایسی چیزیں بول چکے ہیں, مطلب کیا کر رہی ہو, مطلب کیا, مطلب ایک پروفیسر نے مجھے یہ تک کہا تمہاری شادی وادی نہیں ہوئی, تم تو اچھی خاصی تھی. ایسی چیزیں بہت ہرٹ کرتی ہیں, مگر آئی ریئلائزڈ کہ
آپ ان چیزوں کو بھول جاؤ, مطلب ٹیک اٹ ایز اے لرننگ تھنگ کہ آپ کو ہر قسم کے لوگ ملیں گے. تو ابھی جو کالر بھی آئیں انہوں نے بھی بولا کہ ہم کیا شروع کر سکتے ہیں. آپ چھوٹا سا کچھ بھی شروع کریں, آپ کی امیڈیٹ فیملی کی سپورٹ ہونا بہت ضروری ہے. تو آپ اپنے آپ کو سب سے پہلے سیریس لو. اگر آپ اپنے آپ کو سیریس لوگے تو باقی لوگ اراؤنڈ یو آر آلسو گوئنگ ٹو ٹیک یو سیریسلی. سو دیٹ از مائی میسج. سمینا کیا کہیں گے, آپ کا میسج؟ I would just say start now, start right away. And زیادہ نہ سوچو. زیادہ نہ سوچو. زیادہ سوچ آپ کو پھر انسیکیورٹیز پیدا کرتی ہیں. just dive in. And people like Faraz, all these, I mean this is the time کہ پاکستان میں entrepreneurship flourish کر رہی ہے in colleges and institutes and universities, incubation centers, and I mean ابھی like start, ابھی کریں گے تو 10-10 years from now you thank your stars. Exactly, the message is بچوں سے زیادہ مجھے پیرنٹس کو and then the spouses, either you are a man or a female, جو بھی ہیں اپنے اسپاؤس کو سپورٹ کریں, اپنے بچوں کو سپورٹ کریں. ان کا جو بھی خواب ہے بے شک جاب کریں, بٹ اس سیلری کو تھوڑا سا اماؤنٹ ریٹینڈ ارننگ والا کانسیپٹ لا کے ابھی سے شروع کریں. ابھی یہاں سوچتے ہوئے فراز کی بات, ہماری بات کو کلک کریے, جسٹ ڈو اٹ. بیوٹیفل. فراز, what would your message be? Well, actually half of it she has already mentioned کہ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے بچوں کو انکریج کریں towards enterprise. دوسری چیز ہے مائنڈ سیٹ چینج that I would request any and everyone listening is that کہ جب آپ باہر نکلیں اور آپ موچیوں کو دیکھیں, آپ ٹھیلے والوں کو دیکھیں, آپ چھوٹے کاروباری لوگوں کے ساتھ دیکھیں, دو کام کریں. ایک, ان کے ساتھ ہیگل نہ کریں, اور دوسرا ان کو ذرا رسپیکٹفل بیہیویئر دیں, کیونکہ یہ بہت محنتی لوگ ہیں, یہ اپنے کاروبار کر رہے ہیں, صبح نکلتے ہیں شام کو گھر جاتے ہیں, اور ان کے ساتھ جو نیگوسیشنز ہیں تھوڑا کم کریں یار. 10 روپے آپ اگر زیادہ دے دیں گے تو کچھ نہیں ہوگا آپ کو. بے شک, I totally agree with you. So that's the only thing. Very nice. There was a question from a woman who's asked کہ ہم کیسے اس کو آن لائن لے کے جائیں. میں ان کو ایڈوائز کروں کہ اب بہت ساری آٹومیٹڈ ویب سائٹس بن رہی ہیں اور اسٹورز آن لائن بن رہے ہیں, اور سب سے بڑی بات کہ وومن ایکس اٹس سچ اے سبسڈائزڈ پروگرام فار وومن. ایوری وومن شوڈ جوائن دیٹ, آئی مسٹ سے, کیونکہ 20,000 روپیز کا 10,000 روپیز دے چارج اینڈ دے گیو یو everything, almost everything to run a business. Wow, that's fantastic. So I would recommend thank you so much. Thank you. آپ چاروں کا بہت بہت شکریہ. Brilliant ideas, brilliant talk I must say, and very motivating. Thank you so much. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. چونکہ وقت بالکل ختم ہو گیا, میں جاتے ہوئے سے being a mother ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی. ہم اپنے معاشرے پہ جب ایک نظر ڈالتے تو کہتے ہیں کہ انمپلائمنٹ کی وجہ سے بہت سارے مسئلے مسائل ہیں. جب ہمارے بچے ہوتے ہیں ہم بولتے ہیں ہمارے بچے جو ہیں وہ آئیڈل ہوتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بہت سارے سگریٹ نوشی میں, باقی چیزوں میں, بری صحبت میں اٹھنا بیٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگ یہ مسئلے مسائل کے شکار ہیں. تو وائی ناٹ اپنے بچہ, چاہے چھوٹا ہی کیوں نہ, اگر وہ کسی چیز میں اچھا ہے تو اس کو بولو بیٹا اس کو آپ لیٹس ورک آن اٹ اینڈ لیٹس میک اے بزنس آؤٹ آف اٹ. اف یور چائلڈ کین میک اوریگامی, کاغذ سے چیزیں بنا سکتا ہے. آپ کا بچہ کوئی ایکسپیریمنٹ بہت کرتا ہو, میرا والا تو بہت کرتا ہے. آپ کے بچے کسی اسپورٹ میں بہت اچھے, ان کو بولو کوچنگ شروع کریں. ہمارے یہاں پہ یہ ہوتا ہے نا مسئلہ کہ اگر کوئی لڑکی ہے اور وہ کچھ نہیں کر سکتی تو ٹیوشن پڑھا لو. ایسا نہ کریں, آپ اپنی پسند ناپسند دیکھیں اینڈ ٹیچنگ میں بھی اس وقت جائیں when you really passionate about it. So whatever you do, جیسے ہمارے مہمانوں نے ایک بات کہی کہ خوابوں کو پورا کریں, جس چیز کی خواہش ہے, جس چیز کا انٹرسٹ ہے اس کے اوپر زیادہ دھیان دیں اور اس پہ ورک اپون کریں. یقین جانیں پیسہ فالو کرے گا. فوکس آن یور کریئر, منی ول فالو. سائرہ کبیر ہمارے مہمان اور ہماری ٹیم کو اجازت دے. اللہ حافظ.